بسم الله الرحمن الرحيم فيومئذ لا يعذب عذابه احد ولا يوثق وثاقه احد يا ايتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه پچیس فی دن لا ادا عذابه اہد اب اللہ خبردار فرما رہا ہے اس دن کہ دنیا میں مثلاً دنیا میں اگر تمہارے پاؤں میں کانٹا بھی چبھ جائے تکلیف تھوڑی سی بھی ہو جائے تو تم سے برداشت نہیں ہوتا فوراً اس تکلیف کا مدعو کرنے کے لیے کوشش کرتے اور دنیا کے تم سخت سے سخت سزا ٹورچر تکلیف کا تصور کر لو اس سے بڑھ کر عذاب دے گا اللہ قیامت کے دن ایسا عذاب دے گا کہ کسی نے ایسا عذاب کسی کو نہیں دیا ہوگا پچیس لا يعدب عَذَابَهُ دہد تو اس دن اللہ کے عذاب کی طرح کوئی عذاب دینے والا نہیں ہوگا ولا وَثَاقَهُ سکو اور اللہ کی طرح پکڑ میں لینے والا کوئی نہیں ہوگا یعنی نہ تم نے ایسی گرفت کبھی دیکھی ہوگی جس طرح اللہ اس دن گرفت میں لے گا اور نہ تم نے اتنا بڑا عذاب دیکھا ہوگا جس جس, جس عذاب کا شکار اس دن قیامت کے دن اللہ کے نافرمان ہوں گے یونیک ہوگا وہ کوئی نہ ویسی پکڑ کر سکتا ہے اور کوئی نہ اللہ کی طرح کا عذاب کر سکتا اور خبردار کرنے کے بعد اب ایک انتہائی بہترین انداز میں جو ترغیب کا انداز بھی ہے اور خوشخبری کا انداز بھی ہے ان کے لیے جنہوں نے دنیا میں صبر کیے یتیموں کے خیال رکھے مسکینوں کے خیال رکھے حرام طریقے سے مال نہ کھایا اللہ کی طرف سے چاہے کچھ لے لیا جاتا لے کر آزمایا جاتا یا دے کر آزمایا جاتا یہ اس کو آزمائش سمجھتے تھے اور اللہ سے ناراض نہیں ہوتے تھے دونوں حالتوں میں اللہ کے شکر گزار رہتے تھے ایسے انسان کا جب دنیا سے جانے کا وقت آتا ہے تو اسے کس الفاظ میں پکارا جاتا ہے آیت نمبر ستائیس یا نفس الْمُطْمَئِنَّ اے نفس مطمئنَّ جو میں نے صفات عرض کی یعنی اللہ کا اطاعت گزار جب دنیا سے جانے لگتا ہے اس کو بلایا کیسے جاتا ہے کفار مشرقین اللہ کے نافرمانوں کے بارے میں قرآن نے بیان کی ہے فرشتے ان کے منہ پر اور ان کے پشت پر مار رہے ہوں گے جب ان کی جان نکالیں گے یدربون وجوہہم نہ چہروں چیروں پر بھی ماریں گے اور پشت پر بھی ماریں گے اور ان کی جانیں اس طرح نکال رہے ہوں گے لیکن جب ایک حقیقی مومن کی جو اللہ کا اطاعت گزار رہا وقت موت آئے گا اس کو کس طرح پکارا جائے گا اللہ کی طرف سے نفس المتم اے وہ نفس کے جو نفس مطمئنہ ہے مطمئن اطمینان والا ہے اٹھائیس ارجعی واپس لوٹا تجھے ایک محدود مدت کے لیے میں نے دنیا میں بھیجا تھا جیسا میں نے تجھے دیکھنا چاہا تھا مختلف آزمائشوں میں تو نے ویسا ہی کیا اب مصیبتوں کا وقت ختم ہو گیا ارجعی تو میری طرف لوٹ آ ارجعی الہ رب اپنے رب کی طرف واپس لوٹ آ راضیتا کس حالت میں کیفیت کیا ہے راضیتا وہ تجھ سے راضی ہے مرضیتن. تو اس سے راضی راضیتن تو اس سے راضی مرضیتن وہ تجھ سے راضی تیرا رب تجھ سے راضی ہے اور تو اپنے رب سے راضی ہے اس کیفیت میں اب تو واپس لوٹا اب لا خوف علیہم بلاہم یحزنون کوئی خوف اور کوئی غم تیرے لیے نہیں ہے انتیس فی عبادی تو داخل ہو جا میرے بندوں میں اب مخلوق ہونے کے اعتبار سے ہر ایک اللہ کا بندہ ہے اور پھر یہ میرے بندوں سے کیا مراد ہے یہ وہ مقام ہے کہ جو دنیا میں نہیں مل سکتا یعنی تو دنیا ایک ہے دنیا میں اللہ کے نیک بند ہے. تو یہ تو ان میں شامل تھا پہلے سے لیکن اب ان بندوں میں داخل ہونے کا اعلان کیا جا رہا ہے ان کے اندر داخل ہو جا کہ جن کے بارے میں فائنل فیصلہ ہو گیا کہ یہ میرے بندے ہیں انہوں نے میری اطاعت کی ہے یہ کامیاب ہے چونکہ دنیا میں انسان نیک بھی ہو خطرہ رہتا ہے کہ آج ٹھیک ہے تو کل خراب نہ ہو جائے یہ گویا کہ فائنل رزلٹ کی مثلا اس کو اناؤنسمنٹ کی خوشخبری دی جا رہی فدخلی فی عبادی بس داخل ہو جا میرے بندوں میں تیس و خلی اور داخل ہو جا جنتی میری جنت میں میرے بندوں میں یعنی جو کامیاب ہو چکے ہیں ان میں اب تو داخل ہو جا تو بھی کامیاب ہو چکا اور وہ کامیاب لوگ کہاں ہیں وہ میری جنت میں ہیں تو بھی میری جنت میں داخل ہو جا توجہ فرمائیے تین انسان کے نفس کی کیفیتوں کا ذکر آیا ہے قرآن مجید میں ایک نفس امارہ سورہ یوسف میں ایک نفس لوامہ سورہ قیامت میں اور ایک نفس مطمئنہ سورة الفجر میں یعنی یہاں پر یہ تین کیفیتیں ہوتی ہیں انسان کے نفس کی انسان کے جو بھی آپ اس کا نام نفس سے مانا کرے میں میری ذات میری روح میرا ضمیر میرا باطن کچھ بھی مانا کرے بات سمجھے گا مراد کیسے نفس امارہ کون سی حالت ہے انسان کے نفس کی وہ حالت وہ آواز نفس کی کہ جو انسان کو کہتی ہے اپنی خواہش پوری کر جو لذت والی چیز تجھے سامنے نظر آ رہی ہے اس کو پکڑ لے چاہے حلال ہے چاہے حرام ہے چھوڑ اس کو مزہ لے انجوائے کر یہ آواز جو انسان کو اللہ کی نافرمانی کی طرف لے کے جاتی ہے اسے کہتے ہیں نفس امارہ ایک یہ کیفیت ہے ایک وہ کیفیت ہے ایک وہ آواز ہے کہ جو انسان کو ملامت کرتی ہے کہ یہ تو نے کیا کر دیا کہ تجھے نہیں کرنا چاہیے یہ بھی انسان کے اندر کی آواز ہے اسے کہتے ہیں نفس لوامہ نفس مطمئنہ کون سی حالت ہے انسانی نفس کی کہ جو حالت اطمینان پر پہنچ چکا ہے کیسے پہنچا ہے اس پر واضح ہو چکا ہے کہ یہ دنیا آزمائش کا گھر ہے اور اس دنیا میں خدا کچھ دے تو بھی آزمائش ہے اور خدا کچھ لے لے تو بھی آزمائش ہے لہذا دونوں حالتوں میں اللہ کا شکر گزار ہے یہ جو یا المطمئنہ کی آیت ہے اسے امام حسین علیہ السلام پر تطبیق کیا جاتا ہے اور وہ سردار ہیں ان لوگوں کے جن کو یہ کہہ کر پکارا جائے گا پکارا جاتا ہے کیوں اس لیے کہ میدان کربلا میں جو آزمائش لی گئی اپنے بھائی کو شہید ہوتے دیکھا بھائیوں کو اپنے بچوں کو جوان بچوں کو کم سن چھے ماہ کے بچے کو اپنے ہاتھوں پر تڑپتے ہوئے دیکھا لیکن اللہ سے کوئی شکوہ نہیں کیا کہ یا اللہ جو میرے ساتھ ہو رہا ہے وہ نہیں ہونا چاہیے تھا کیا فرماتے تھے ردن بے قزا ہی و تسلیم کہ اے اللہ تیرے فیصلے پر راضی ہوں اور تیرے حکم کی آگے سر تسلیم خم ہے تیرا حکم تھا دین کی حفاظت امر بالمعروف نہیں انل منکر فاسق کو برداشت نہ کرنا امت کے سر پر تیرا حکم تھا تیرا حکم تیرے حکم کے آگے حسین تسلیم ہوا اب حسین کے ساتھ جو بھی ہو حسین راضی ہے سمجھے اس کو مطمئن نفس المطمئن حالت اطمینان میں ہے یہ ضرور ہے کہ اگر بچہ آنکھوں کے سامنے شہید ہوگا آنکھوں سے آنسو آئیں گے گریہ ہوگا لیکن اللہ سے ناراضگی کا شائبہ بھی نہیں ہے اگر کسی جاہل کے منہ سے کسی تقریر میں آپ ایسی بات سنیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہ جو بعض اوقات لوگوں کو زیادہ رولانے وغیرہ کے لیے اپنے پاس سے جو جھوٹ تراشتے ہیں اور ایسی باتیں کرتے ہیں جو آئمہ اہل بیت کی عظیم نمونہ صبر اور نمونہ استقامت جو شخصیات ہیں ان کی شخصیات سے میل نہیں کھاتی ایسی باتیں وہ یہ اپنے اپنے مسائل کی وجہ سے ان کو اضافہ کرنا پڑتا ہے آئمہ پاک ہیں ان چیزوں سے آئمہ تو ان صفات کے حامل ہیں جو قرآن نے بتائی تو امام حسین مطمئن وہ گریہ کرنا اور دل کا بھر آنا اور تڑپنا وہ تو وہ تو کمال ہے انسان ہے وہ تو انسانی صفات ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں اور اگر وہ نہ ہو تو آزمائش کیسی <coughs> اگر تڑپے نہ مثلا بی بی زینب سلام اللہ علیہ اگر دیکھتی ہیں کہ امام حسین کی گردن پہ چھری چل رہی ہے اگر ان کو یہ چھری اپنے دل پر چلتی محسوس نہ ہو تو آزمائش کیسے اگر پیاس محسوس نہ ہو اگر بھوک محسوس نہ ہو تو یہ ساری کی ساری یہ شدید ترین آزمائشیں اور تکلیفیں یہ گزر رہے ہیں اور جو ظاہری اثرات ہونے وہ ہو رہے ہیں لیکن دل میں خدا سے کوئی ناراضگی ہے ہرگز نہیں بس نفس مطمئنہ وہ ہے کہ جو دنیا کی حقیقت جو اللہ نے سمجھائی ہے اس کو سمجھ چکا اس دنیا میں مصیبتیں بھی آنی ہیں اور خوشیاں بھی آنی دونوں آزمائشیں دونوں میں ہوشیار رہتا ہے کہ کہیں میں خوشیوں میں غافل نہ ہو کر اللہ سے دور نہ ہو جاؤں وہ سمجھتا ہے ہر چیز اللہ کی طرف سے ہے لہٰذا اللہ کے ساتھ اپنا رابطہ کبھی رکھتا ہے دنیا آزمائش کا گھر ہے میری آزمائشیں ہونی ہونی ہیں لہٰذا دنیا میں مکمل سکون ڈھونڈتا ہی نہیں ہے اسے پتہ چل چکا ہے کہ اصل سکون اللہ کے پاس ہے آخرت میں یہ دنیا دائمی سکون کے لیے اللہ نے بنائی نہیں ہے ادھر تو جس کے پاس سب کچھ ہے اس کو بھی آئے دن کوئی نہ کوئی ٹینشن ہوتی رہتی ہے لہذا وہ اپنے اللہ کے ساتھ اس رابطے اور اس کائنات کی حقیقت سمجھنے کے بعد حالت اطمینان میں ہوتا ہے اطمینان میں کیوں ہے اس لیے کہ اپنے رب کی نافرمانی سے بچتا ہے دونوں حالتوں میں چاہے خوشی کی حالت ہو چاہے غم کی حالت میں اس کیفیت میں جب انسان اپنے آپ کو پہنچا لیتا ہے اور اس کیفیت میں جب اس کی جان نکلتی ہے اسے کہا جاتا ہے یا ایتوہ النفس المطمئنہ ارجعی الہ ربک اپنے رب کے پاس لوٹا تیرا امتحان ختم ہوگی راضیتا مرضیہ تو اس سے راضی اور تیرا رب تجھ سے راضی فدخلی فی عبادی ودخلی جنتی تو میرے بندوں میں داخل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا ایک نقطہ اور اضافہ کر کے میں بات کو تمام کروں یہ جو تین کیفیات ہیں اگر وہ پہلی والی کیفیت چھا جائے نفس امارہ والی سمجھ لے کام خراب ہے چاہے اوپر سے جتنے اسلام اور میں فلان مسلک کا ہوں اور میں اتنا بڑا مومن ہوں اور میں تو یہ, یہ کام بہت زیادہ کرتا ہوں میں تو یوں ہو جائے گا یہ سب فراڈ ہے اگر نفس امارہ والی کیفیت غالب ہے اور اس اس کی زندگی گزر رہی ہے گناہوں کا غلبہ ہے اللہ کی نفرمانی غلبہ ہے اگر نفس لوامہ کا غلبہ ہے اس کا مطلب ہے گناہوں سے رکنے والی کیفیت ہے نفس امارہ کی اتنی ابھی آپ نے پرورش نہیں کی کہ وہ نفس لوامہ کی بات کمزور کر دے نفس نفس اگر طاقتور ہے اس کا مطلب ہے ترقی کی طرف چل رہے ہیں پستی سے نکل رہے ہیں اور یہ نفس اللوامہ کی شدت ہی آہستہ آہستہ انسان کو نفس مطمئنہ کی طرف لے کر جاتی ہے جو بہترین حالت ہے انسان کی دنیا میں وہ نفس مطمئنہ ہے سورة الفجر یہاں پر تمام ہوتی ہے اس کے بعد سورة البلد ہے جس کو انشاءاللہ ہم